नाफ पर शहादत वाली उंगली रख कर ये वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा रब्बे काबा के एक ऐसे नाम का वजीफा है जो बंदा नाफ पर शहादत वाली उंगली रख कर ये वजीफा पढ़ेगा, बैठे बैठे तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। ये वजीफा सिर्फ चंद मिनट का है। अंगूठे के साथ वाली उंगली को शहादत वाली उंगली कहा जाता है। मेरी तमाम बहनों, बेटों, माओ, बुजुर्गों से गुजारिश है कि आपने शहादत वाली उंगली नाफ पर रख कर ये वजीफा पढ़ना है। ये खास और खास अमल है। नाफ पर शहादत वाली उंगली रखते ही ये वजीफा पढ़ने की देर है। दोस्तों, ऐसे ऐसे आपके साथ मौजूदात होंगे जो आपने पहले कभी देखे भी ना होंगे। पहले हर तरह की बीमारी से इंशाअल्लाह खात्मा हो जाएगा। आपके जिस्म में जो ला इलाज बीमारी है, जो पोशीदा अमराज हैं, जिनके बारे में सिर्फ रब की जात जानती है, तमाम ला इलाज बीमारियां जिस्म के कोने कोने से निकल जाएंगी। और दूसरा बड़ा मौजूदा, इंसान इस पेट के लिए दिन रात मेहनत करता है, इस पेट के लिए बेहद मुशक्कत करता है। इस पेट के लिए बाज़ औक़ात आप लोगों से बातें भी सुनते हैं, ताने भी सुनते हैं, और इस पेट के लिए ही आप बड़ी बड़ी तस्बीहां, अमाल, कुरान पाक वगैरह पढ़ते हैं ताकि इसके लिए रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम हो जाए। अल्लाह वालों, जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो नाफ के जरिए ही रब्बे काबा इस बच्चे तक रिज़्क़ पहुंचाता है। आज इस नाफ पर शहादत वाली उंगली रख कर रब करीम का ये नाम पढ़ने की देर है। अल्लाह वालों, ऐसा मौजज़ा होगा, आपके रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम गायब से हो जाएगा। मैं पहले कह चुका हूँ कि ये वजीफा चंद मिनट का होगा। आपने वीडियो को स्किप करके नहीं देखना। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो फिर आपको वजीफे का किसी किस्म का कोई फायदा नहीं होगा। अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, पूरे वजीफे को ध्यान से समझ कर पढ़ेंगे तो ही आपको इसका फायदा होगा। बार बार कह रहा हूँ, आपका फायदा तब होगा जब आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे। जो कुछ करना होगा कर लेना, लेकिन इस रात चंद मिनट ये वजीफा अच्छे से समझ कर पढ़ लें। लेकिन इससे पहले दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि आप कोशिश करके जल्द से जल्द बाकी तमाम दोस्तों तक, अपने प्यारों तक, अपने अजीजों तक सवाब की नीयत से, सदका जारिया समझकर, नेक नीति से इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अभी इसी वक्त शेयर कर दें। ये ना हो कि वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को शेयर करना भूल जाएं और आपके प्यारे, आपके चाहने वाले या जिन लोगों को आप चाहते हैं वो भी इस कबूलियत की रात में, शब बरात की रात में इस वजीफे से भरपूर फायदा हासिल ना कर सकें। इनको भी ये वीडियो शेयर कर दें ताकि उनको भी इस वजीफे से फायदा हो सके। आपने अब करना क्या है, आपने सबसे पहले इस वीडियो को मुकम्मल देखना है, इस वजीफे को पूरा ध्यान से समझना है, वीडियो को स्किप करके काट कर नहीं देखना। अब मैं आपको अमल का तरीका बताने जा रहा हूँ। अगर आपने वीडियो को स्किप करके या काट कर देखा, जो आप वजीफा पढ़ेंगे उसका आपको कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि उल्टा नुकसान होगा। लेकिन शर्त यही है कि आपने वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि तमाम मुसलमान बहन भाई इस कबूलियत की घड़ियों से फायदा उठा सकें और इस तरह इस कार खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाएगा। अगर आप भी गायब से मालो दौलत का खजाना, रिज़्क़ का खजाना हासिल करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके लिए खजानों का इंतजाम कर दे, आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बना लें, आप भी अपनी तकदीर के बंद तालों को खुलवा लें, तो फिर ये मौका बार बार नहीं आएगा। 15 शबान शब बरात की रात, पूरी रात, पूरा दिन मौजूद है। आप जब चाहें, जिस वक्त चाहें, जिस नमाज के बाद चाहें, आपने सिर्फ शहादत वाली उंगली को नाफ पर रख कर ये वजीफा पढ़ना है। अगर आप वाकई अपनी तमाम बीमारियों से जान छुड़वाना चाहते हैं, आपके घर में कोई मरीज है और वो ज्यादा बीमार है और ऐसी बीमारी है कि जान नहीं छोड़ रही, ला इलाज बीमारी में मुब्तला है, मरीज खुद भी पढ़ ले तो बेहतर है, नहीं पढ़ सकता तो इसकी नाफ पर शहादत वाली उंगली रख कर बताए गए तरीके के मुताबिक रब्बे काबा का ये नाम पढ़ लीजिएगा। वो शब बरात की रात, ये खास और खास वजीफा इंशाअल्लाह इस रात के सदके, इस रात की अजमत और बरकत के सदके, मेरा रब शहादत वाली उंगली को नाफ पर रखते ही इंशाअल्लाह आपकी तमाम बीमारियों को पेशाब के जरिए निकाल देगा। इंशाअल्लाह आपकी बीमारी जिस्म के रेशे रेशे से निकल जाएगी। और जो लोग रिज़्क़ की कमी की वजह से परेशान है, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई परेशान है, जवान बेटों को रोजगार नहीं मिल रहा, बड़ी बड़ी तस्बीहां, बड़े बड़े अमाल, बड़े बड़े वज़ाइफ पढ़ के देख लिया लेकिन कुछ फायदा हासिल नहीं हो रहा, ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। ये मौका मिल रहा है तो इससे फायदा उठा लीजिए। हर कोई अपनी शहादत वाली उंगली को नाफ पर रख कर ये वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ ले, इंशाअल्लाह उसकी तमाम हाजात, तमाम परेशानियां, तमाम बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अगर आप रात में नहीं पढ़ सकते तो दिन में इस वजीफे को पढ़ लीजिए। इस पेट के लिए ही आप दिन रात मेहनत करते हैं, इस पेट के लिए ही आप लोगों के सामने झुकते हैं, इस पेट के लिए ही आप सारा दिन सड़कों पर धक्के खाते हैं ताकि आपके रिज़्क़ और दौलत में इजाफा हो सके, ताकि आप रात को खाना खा के सो सकें। रब के सामने बैठकर ये वजीफा पढ़ने की देर है, आपकी तमाम मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। लापरवाही मत कीजिए।
کیجیے گا۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ہر انسان کا بازو پکڑ کر اسے مسلے پر بٹھاتا اور کہتا کہ آپ کے مال و دولت کے لیے، آپ کی لا علاج بیماریوں کے حل کے لیے آج شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یہ وظیفہ صرف چند منٹوں کا وظیفہ ہے، رب کا بہترین معجزہ ہے، اس کو کر کے دیکھ لو۔ جس کو انسان نا امید سمجھتا ہے، ڈپریشن مایوسی پر چلا گیا ہے، جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کامیاب تو ہو ہی نہیں سکتے، آپ کو لگتا ہے کہ بڑے بڑے ڈاکٹرز کے پاس جا کر بھی بیماری ختم نہیں ہو رہی، آپ کو لگتا ہے کہ دن رات محنت مشقت کرنے کے باوجود آپ کو نوکری نہیں مل رہی، آپ کے گھر کے حالات بدلنے کا نام ہی نہیں لے رہے، تو وہ لوگ، وہ میری بہنیں، وہ میرے بھائی، ناف پر شہادت والی انگلی رکھ کر یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس صحت تندرستی والی زندگی ہو، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اسے بیماریوں سے شفا مل جائے، اس کے جسم میں اتنی طاقت ہو کہ وہ اپنا جسم کے وجود کو خود برداشت کر سکے، اور دوسرا ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس اتنی مال و دولت ہو، گھر ہو، گاڑی ہو، پیسہ ہو، اور وہ اپنے اور اپنے بیوی بچوں کے تمام اخراجات کو پورا کر سکے، اپنی خواہشات کو پورا کر سکے، اپنے بچوں کو ہر طرح کی آسائشوں سے نواز سکے۔ یہ وظیفہ صرف اور صرف دو مقصد کے لیے، ایک آپ کو بے حساب پیسہ ملے، انشاءاللہ پیسہ دل کھول کر ملے گا، رزق کی تمام بندشیں تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، بند کاروبار چل پڑیں گے، کاروبار میں ترقی ہو جائے گی، نوکری خود چل کر آپ کے پاس آئے گی، اور دوسرا بڑا معجزہ، آپ کے جسم کی تمام بیماریاں، تمام پریشانیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی، انشاءاللہ صحت و تندرستی والی زندگی ملے گی۔ آج کے دور میں کامیاب صرف اس بندے کو سمجھتا ہوں جس کے پاس پیسہ بھی ہے اور تندرستی والی زندگی بھی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس پیسے ہیں اور تندرستی والی زندگی نہیں ہے تو پھر ایسے پیسے کا کیا فائدہ؟ اگر پیسہ ہے تو صحت نہیں ہے تو دوستو بستر پر لیٹ کر بندہ پیسے سے کیا خاک انجوائے کرے گا؟ اگر صحت ہے، پیسہ نہیں ہے تو بندہ مایوس ہو جاتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، لوگوں کے تانے سنتا ہے۔ اگر آپ ان دونوں چیزوں کو پانا چاہتے ہیں تو خوش قسمت ہے وہ بندہ، خوش قسمت ہے وہ لوگ، اور خوش قسمت ہے میرا وہ بھائی اور میری وہ بہن جو اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے۔ وہ شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یہ وظیفہ پڑھے گا، آپ کو صحت بھی ملے گی، آپ کو پیسہ بھی ملے گا۔ یہ وظیفہ خاص ان دو مقصد کے لیے ہی ہے، یہ وظیفہ صرف پیسہ اور صحت کے لیے ہے۔ آج خوش قسمت ہے وہ بندہ جس کے پاس یہ دونوں چیزیں ہیں۔ اگر آپ بھی تمام بیماریوں سے نجات پا کر صحت تندرستی والی زندگی چاہتے ہیں، دولت بے پناہ چاہتے ہیں، تو دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر 15 شعبان شب برات کی رات شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یہ وظیفہ پڑھ لو۔ یہ موقع سال میں صرف ایک بار آئے گا، پھر نہ کہنا کہ میں نے بتایا نہیں، میں نے اپنا حق ادا کر دیا ہے۔ میں آپ کے لیے وہ وظیفہ لے کر آیا ہوں جو آج ہر کسی کی ضرورت ہے۔ اللہ والو، میں نے بہت سے لوگوں کو یہ وظائف واٹس اپ کر دیا، جہاں تک میری رسائی تھی میں نے ہر بندے سے ریکویسٹ کر کے یہ وظیفہ اس کو شیئر کیا۔ کامیابی رب کی طرف سے ملے گی، عروج رب کی طرف سے ملے گا، ہر وہ چیز جو آپ چاہتے ہیں اللہ پاک نے آپ کو عطا کر دینی ہے۔ جب ہر چیز ہمیں اللہ پاک نے ہی دینی ہے تو پھر آپ کو وہ وظائف کیوں نہ بتاؤں جو سینے کا راز ہے۔ آج میں نے وہ وظائف فی سبیل اللہ آپ کے حوالے کرنا ہے جو واقعی آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا۔ آپ پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، اٹلی، کسی بھی ملک سے، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ نے اللہ پاک کے سامنے روبرو ہو کر یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو صحت والی زندگی بھی دے گا، پیسہ، رزق اور دولت سے مالا مال بھی کر دے گا۔ تو دوستو وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے دوستو اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ سے مودبانہ گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، ہماری اس ویڈیو پر آمین کا کمنٹ بھی کر دیں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو جائے۔ اب عمل کا طریقہ کیا ہے؟ آپ نے جس وقت بھی آپ کو جہاں وقت ملے، جیسے وقت ملے، آپ نے اپنی شہادت والی انگلی ناف پر رکھ کر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ باوضو ہو کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ،
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, या अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। इसके अलावा भी आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहीम पढ़ लेंगे तो सबसे ज़्यादा बेहतर है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात, हो सकता है कि अभी तक लोग वीडियो को स्किप कर करके देख रहे हो या काट के देख रहे हो। उन सब बहन और मेरे भाइयों से गुजारिश है कि शब बरात की रात का ख़ास और शर्तिया वजीफ़ा बता रहा हूँ, खुदारा लापरवाही मत कीजिएगा। आपकी छोटी सी गलती, आपकी छोटी सी लापरवाही आपके वीडियो को स्किप कर के देखने से या काट के देखने से, इसमें से अगर कोई भी अहम बात मिस हो गई, कोई भी अहम नुक्ता आपसे छूट गया तो आपको वजीफे का फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है। अगर ये मौका भी आपने इसी तरह ज़ाया कर दिया तो फिर एक छोटी सी गलती कोताही की वजह से, वीडियो स्किप करके या काट के देखने की वजह से आपको ये अमल समझ नहीं आएगा तो आप वजीफे से फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है दोस्तों। एक मरतबा मेरे साथ भी सवाब की नीयत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। सबसे पहले नंबर पर जो आपने वजीफ़ा पढ़ना है, तवज्जो और गौर से सुनिएगा, बड़ी संजीदगी से सुनिएगा। एक एक बात, एक एक नुक्ता बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधे हाथ की, दाएं हाथ की शहादत वाली उंगली को अपने नाफ पर रख लीजिए और पहले नंबर पर आपने जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा रब काबा का एक सफ़ाती नाम का वजीफ़ा है। ये एक ऐसा नाम है जो आपके जिस्म से हर तरह की बीमारियां, हर तरह की नौसत को ख़त्म कर देगा। आप अगर शुगर के मरीज़ हैं, डिप्रेशन के मरीज़ हैं, हेपाटाइटिस या किसी भी, जितनी भी बीमारियां इस दुनिया में हैं, आप उसमें से किसी भी बीमारी का शिकार हैं और वो ख़त्म नहीं हो रही, आपने सीधे हाथ की उंगली, शहादत वाली उंगली नाफ के ऊपर रख कर या कहारू को पढ़ना शुरू कर देना है। अल्लाह वालों, ये रब्बे काबा का नाम है। जादू जिन्नात भी ख़त्म हो जाते हैं, बंदिशें टूट जाती हैं, रुकावटें ख़त्म हो जाती हैं। बाज़ औक़ात ऐसे लोग भी हैं जो बेशुमार दवाइयाँ और बेशुमार डॉक्टरों के पास चक्कर लगा के थक चुके हैं, लेकिन फिर भी बीमारियों का खात्मा नहीं हो रहा। और अक्सर औक़ात लोगों पर कोई भी जादू, जिन्नात के असरात वगैरह भी होते हैं, तो जिस वजह से उनको डॉक्टरों की दवाइयों या किसी भी किस्म के इलाज से कोई भी फ़ायदा नहीं हो रहा था। वो लोग भी, मेरे वो बहन, वो भाई भी आज इस वजीफ़े को पढ़ लें। आपको मौका मिल रहा है। घड़ियाँ इतनी कबूलियत की हैं, जो बंदा अपनी नाफ पर शहादत वाली उंगली रख कर बताए गए तरीके से ये वजीफ़ा पढ़ेगा, बताए गए तरीके से या कहारू को पढ़ लेगा, आपके जिस्म से हर तरह की बीमारियां, छोटी से छोटी बीमारियां, छोटी से छोटी परेशानियां आपकी ख़त्म हो जाएंगी। इस वजीफ़े को पढ़ने से आपकी वो बीमारी पेशाब के रास्ते से अल्लाह पाक खारिज कर देगा। जब आप ये वजीफ़ा कर लेंगे और अल्लाह पाक की तरफ से जब आपके सामने मौजज़ा पेश होगा, आपको ख़ुद भी यकीन नहीं आएगा। ये बीमारियां जिसके लिए मैंने ठोकरें खाई, बड़े बड़े डॉक्टर्स के पास जाकर बड़ी बड़ी फ़ीसें दी, ये बीमारी या कहारू की वजह से ख़त्म हो गई। इसलिए कह रहा हूँ, वीडियो को मुकम्मल देखें। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। या कहारू को आपने कितनी बार पढ़ना है? या कहारू को आपने सिर्फ़ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। या कहारू एक बार हो गया, या कहारू 2 बार हो गया, या कहारू 3 बार हो गया। इस तरह आपने या कहारू को दाएं हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ़ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। शहादत वाली उंगली को अपनी नाफ पर रख कर 11 बार या कहारू पढ़ते दौरान आपने एक बात याद रखिएगा, तवज्जो और ध्यान से सुनिएगा। आपने अपनी बीमारी को जहन में रख लेना है, अपनी परेशानी को जहन में रख लेना है और शहादत वाली उंगली नाफ पर रख कर या कहारू पढ़ने में कितना वक्त लग जाएगा? ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट भी नहीं लगेगा। मैंने पहले भी बताया है कि मुकम्मल वजीफ़ा चंद मिनट का है। मेरे बताने में, मेरे समझाने में वक्त ज़रूर लग रहा है, लेकिन आपके पढ़ने में सिर्फ चंद मिनट से ज़्यादा का वक्त नहीं लगेगा। 11 बार या कहारू पढ़कर दूसरे नंबर पर आपने जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा वो रब करीम से रिज़्क़ और दौलत से मालामाल होने का वजीफ़ा है। ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। शब बरात की रात मांगने की रात है। एक दफ़ा मांगोगे, अल्लाह पाक 10 गुना ज़्यादा देगा। रब फरमाता है फरिश्तों से, मैं राज़ी हूँ इस बंदे से, जो ये बंदा मेरा मांगता है इसे अता कर दो। जो रिज़्क़ आपको एक रात में मिल जाना है, पूरा साल आप
آپ نے بیٹھ کر اس کو کھانا ہے۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ جلدی کامیاب ہو جائے، جلدی گاڑی بنگلوں کوٹھیوں کا مالک بن جائے۔ تو دوستو آج وہ وظیفہ بتا رہا ہوں جس سے آپ رب کے خزانے بھی مانگو گے، انشاءاللہ میرا رب ضرور عطا کرے گا۔ دوستو آپ نے اس کے بعد جو تیسرا وظیفہ پڑھنا ہے وہ پڑھنا ہے آپ نے یا وہابو، یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ دوستو آپ نے شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر پہلے یا کہارو کو پڑھا، کتنی بار پڑھا، کیسے پڑھا، ایک ایک نقطہ آپ کو بتایا۔ یا کہارو سے تمام رکاوٹیں، بندشیں، پریشانیاں، مایوسیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر آپ نے شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ ہم اسی پیٹ کے لیے پیسے کماتے ہیں اور اسی پیٹ سے ہی رب کریم آپ کو ترقی اور کامرانی عطا فرمائے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر یا وہابو کو صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا وہابو 1 بار ہو گیا، یا وہابو 2 بار ہو گیا، یا وہابو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ یا وہابو کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرا وظیفہ یا وہابو کا پڑھنا ہے۔ 15 شعبان شب برات کی رات، شب برات کا پورا دن، کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ نہ کوئی وقت کی پابندی ہے، نہ کوئی کسی قسم کی قید ہے۔ جس کو جہاں بھی وقت ملے، جیسے بھی وقت ملے، وہ دکان پر ہے، دفتر ہے، کاروبار میں ہے، جس جگہ پر بھی ہے، سفر میں ہے، وہ پڑھ سکتا ہے۔ کسی بھی طرح کی کوئی بھی پابندی نہیں ہے، لیکن یہ عمل چھوڑنا نہیں ہے۔ ایک دن کا خاص شرطیہ عمل ہے، ایسا عمل کوئی نہیں بتائے گا جو واقعی وجود رکھتا ہو۔ اللہ والو اگر آپ صحت کے ساتھ رزق اور دولت بھی چاہتے ہیں تو آج یہ وظیفہ آپ کو معجزات دکھائے گا۔ آپ خود معجزے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ انشاءاللہ آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یہ وظیفہ یا وہابو کو 7 بار پڑھنا ہے۔ اور 7 بار کس طرح پڑھنا ہے ایک ایک نقطہ بتا رہا ہوں۔ یا وہابو کو 7 بار پڑھتے دوران آپ دل میں جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو مل کر رہے گا۔ آپ نیا گھر مانگو گے، نئی گاڑی مانگو گے، دولت، پیسہ، جو بھی آپ مانگتے ہو، من پسند شادی کرنا چاہتے ہو، یا وہابو کو پڑھ لو۔ یا وہابو سے آپ کی رکی ہوئی تمام دعائیں اللہ پاک پوری کر دے گا، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ یا وہابو 7 بار پڑھنے سے 7 آسمانوں، 7 سمندروں، 7 زمینوں کا خزانہ آپ کو انشاءاللہ آپ کے قدموں میں ہوگا۔ پھر نہ کہنا یہ بتایا نہیں، میں نے اپنا حق ادا کر دیا۔ میں نے ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھائی تاکہ چھوٹی سی کوئی لاپرواہی نہ ہو جائے، کیونکہ آج اس وظیفے کو جو بھی پڑھ لے گا، بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لے گا، پورا سال رب کی رحمتیں، برکتیں انشاءاللہ اس کے پاس ہوں گی۔ پورا سال ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہے گا، پورا سال رزق اور دولت کا انتظام اللہ پاک کر دے گا۔ آپ نے یا وہابو کو پڑھتے ہی آج کا آخری وظیفہ اس ویڈیو میں بتاتا چلو، یہ چھوٹا سا وظیفہ ہے، بہت ہی بہترین وظیفہ ہے، ہر بندہ اس کو بآسانی پڑھ سکتا ہے۔ تھوڑا سا پڑھ لو، اچھا پڑھ لو، اس لیے آپ کے لیے چھوٹے چھوٹے وظائف لے کر آتا ہوں۔ آپ رب کریم کو راضی کر لیں۔ آپ نے اب جو آخری وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کعبہ کا ہی ایک نام ہے اور وہ رب کعبہ کے نام کا ایک وظیفہ ہے۔ اب آپ نے جو آخر میں وظیفہ پڑھنا ہے وہ پڑھنا ہے یا اللہ یا کریمو، یا اللہ یا کریمو کو پڑھنا ہے۔ 15 شعبان شب برات کی رات شہادت والی انگلی کو ناف پر رکھ کر یا کہارو پڑھنے سے ہر طرح کی بیماریاں، پریشانیاں، تنگ دستیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر یا وہابو کا وظیفہ بتایا، اس سے رزق اور دولت کے خزانے مل جاتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر میں نے آپ کو یا اللہ یا کریمو کا وظیفہ بتایا، جس پر آپ ایک بار نظر ڈال کر یہ پڑھ لیں گے، وہ انشاءاللہ چیز آپ کی ہو جائے گی۔ جس چیز کو ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ جس کام کو شروع کرو گے اس کام میں اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا کرے گا۔ جس طرف قدم بڑھاؤ گے اس قدم پر کامیابی آپ کا مقدر ہو جائے گی اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی اب پانی کی طرح، بہاؤ کی طرح کامیابی کی طرف چلتے جا رہے ہیں۔ آپ انشاءاللہ تعالی اگلی شب برات آنے سے پہلے تمام خزانوں کے مالک ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، بیماریوں کو ختم کر دے گا۔ آپ کے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوگا جو اس وظیفے سے آپ کو کرامات اور فائدات ہونے والے ہیں۔ آپ نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے، اس وظیفے کو، اس عمل کو نہیں چھوڑنا۔ اگر یہ وظیفہ آپ نے چھوڑ دیا تو پھر پورا سال آپ کو انتظار کرنا پڑے گا اور پھر پچھتاوا ہوتا ہے انسان کو کہ کاش میں یہ وظیفہ پڑھ لیتا تو آج میرے بھی وارے نیارے ہو جاتے۔
اللہ والو پھر نہ کہنا کہ موقع بار بار نہیں ملے گا، جلدی کر لو، وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، کھلی آنکھوں سے معجزات نظر آئیں گے۔ انشاءاللہ خوش قسمت ہوں گے وہ لوگ جو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد وظیفہ کریں گے۔ دولت کے لیے پڑھ لو، پریشانی ہے، جو بھی مسئلہ ہے، بیماری، جس بھی مقصد کے لیے آپ پڑھنا چاہتے ہو، جو میں نے وظیفہ آپ کو بتایا ہے اللہ تعالیٰ کا خاص و خاص شرطیہ عمل ہے۔ انشاءاللہ جس نے یہ ویڈیو مکمل دیکھی وہ کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھے گا اور واقعی صحت کے ساتھ پیسہ کتنا ضروری ہے۔ اللہ والو اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھا ہے آپ کو پچھتانا پڑے گا۔ بہتر یہی ہے کہ دوبارہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لو۔ میں آپ سے یہ نہیں کہتا کہ ویڈیو کو بار بار دیکھیں، ایک بار مکمل دیکھ لو، ایک ہی بار دیکھ لو، آپ کو اچھی طرح وظیفے کی سمجھ آ جائے گی اور آپ اس وظیفے سے مکمل طور پر فائدہ اٹھا سکیں گے۔ دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی اللہ پاک سے سچی توبہ کر لیجئے۔ اس وظیفے کو پڑھ کے جو بھی مانگنا چاہتے ہیں، جس بھی حاجات کے لیے مانگنا چاہتے ہیں اس کو مانگ لیجئے۔ یہ نہ ہو کہ ٹائم نکل جائے اور وظیفہ ضائع ہو جائے۔ سچی توبہ کے بعد رب کی ذات آپ سے راضی ہو جائے گی۔ جیسے ہی آپ سچی توبہ کر لیں گے اب آپ اپنے ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے اس کے بعد دعا کیجیے گا، اللہ پاک آج یا قہارو یا وہابو یا اللہ یا کریمو کا یہ چھوٹا سا طاقتور وظیفہ آپ کو بتا دیا ہے۔ اس سے آپ کو تمام فائدے ہوں گے، آپ کو صحت ملے گی، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، اللہ پاک پیسہ دے گا، رزق دے گا، دولت دے گا۔ یا قہارو یا وہابو یا اللہ یا کریمو، آپ نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا اور اس رات وظیفے کو کرتے وقت مجھے اور اپنے عزیز و کار کو اور جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں ان کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔